बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाहौर हाई कोर्ट में एक जायदाद के तनाज़े का केस आया। ये अपनी नौयत का अजीबोगरीब केस था, जिसमें एक तरफ एक नौजवान सूटेड बूटेड अमीर कबीर अपने एक मशहूर और महंगे वकील के साथ आया हुआ था, जबकि दूसरी तरफ एक मफलूजुल हाल बूढ़ा जिसकी उम्र लगभग 70 बरस थी, वो अपने एक सस्ते से वकील के साथ खड़ा हुआ था। जज साहब ने बूढ़े आदमी से पूछा कि बाबा जी आप क्या करते हैं। उसने बताया कि जज साहब मैं एक रिटायर्ड प्राइमरी स्कूल का टीचर हूँ और ये जो सामने मेरे खिलाफ अपने एक मशहूर वकील के साथ आया है ये मेरा बेटा है। जज साहब ने जब ये सुना तो अपनी कुर्सी से उठे और उस बूढ़े उस्ताद साहब को अपनी नशिस्त पर बिठाया और फिर खड़े होकर मुकदमे का आगाज़ किया। करोड़पति बेटे ने जब अपने बाप की इतनी इज्जत और एहतराम देखा तो उसे अपनी आंखों पर यकीन न आया। उसने अपने वकील के कान में कहा कि एक पुलिस अफसर अपनी आप बीती सुनाता है कि मैं 1996 में लाहौर में SHO था। मेरे वालिद बहुत बीमार थे और मैंने उन्हें सर्विसेज अस्पताल लाहौर में दाखिल करवा दिया। सर्दियों के एक रात में ड्यूटी पर था और वालिद अस्पताल में अकेले थे। अचानक उनकी तबीयत ज़्यादा ख़राब हो गई और वो उल्टियाँ करने लगे। मेरे ख़ानदान का कोई शख्स उनके पास नहीं था। वो 2 मरीज़ों का कमरा था और उनके साथ दूसरे बेड पर एक और मरीज़ दाखिल था। उस मरीज़ का अटेंडेंट मौजूद था। वो उठा और उसने डस्टबिन और तौलिया लिया और मेरे वालिद की मदद करने लगा। वो सारी रात अब्बा जी की उल्टियाँ साफ़ करता रहा। उसने उन्हें कहवा भी बनाकर पिलाया और उनका सर और बाजू भी दबाए। सुबह डॉक्टर आया तो उसने उसे मेरे वालिद की कैफियत बताई और अपने मरीज की मदद में लग गया। मैं 9 बजे सुबह वर्दी पहनकर तैयार होकर वालिद से मिलने अस्पताल गया। अब्बा जी की तबीयत उस वक्त तक बहाल हो चुकी थी। मुझे उन्होंने अटेंडेंट की तरफ इशारा करके बताया कि रात मेरी इस मौलवी ने बड़ी खिदमत की। बहुत अच्छा लड़का है जिसने सारी रात मेरा बहुत ख्याल रखा, और अगर सच बताऊं तो तुमने भी कभी अपने बाप का इतना ख्याल नहीं रखा जितना इस शख्स ने मेरा ख्याल रखा। मैंने अटेंडेंट की तरफ देखा। वो एक दरमियानी उम्र का बारिश दान पान सा इंसान था। मैंने मुस्कुराकर उसका शुक्रिया अदा किया, लेकिन फिर सोचा कि उसने सारी रात मेरे वालिद की खिदमत की है, मुझे भी उसका ख्याल करना चाहिए। मैंने जेब से 500 रुपये निकाले और उसके पास चला गया। वो कुर्सी पर बैठा हुआ था। मैंने अपना एक हाथ उसके कंधे पर रखा और दूसरे हाथ से उसे 500 रुपये पकड़ाने लगा। वो कुर्सी पर कसमसाया, लेकिन मैंने रौनक भरी आवाज़ में कहा, ले मौलवी रख ये रकम, तेरे काम आएगी। वो नरम आवाज़ में बोला, नहीं भाई नहीं, मुझे किसी मुआवजे की ज़रूरत नहीं। मैंने आपके वालिद की खिदमत अल्लाह की रज़ा के लिए की थी। मेरा वालिद भी आपके वालिद के साथ ही इधर एडमिट था। मुश्किल में था तो मैंने उसकी मदद की और उसका ख्याल रखा। मुझे किसी मुआवजे की ज़रूरत नहीं भाई। मैंने नोट ज़बरदस्ती उसकी जेब में डाल दिए। उसने वापस निकाले और मेरे हाथ में पकड़ाना शुरू कर दिए, जबकि मैं उसे कंधे से दबाता जा रहा था और इसरार कर रहा था। मैं उसे बार बार, ओ मौलवी छड़, जिद न कर, रख ले, तेरे काम आएंगे मौलवी, कह रहा था। मगर वो बार बार कह रहा था, मेरे पास अल्लाह का दिया बहुत कुछ है, मुझे पैसे नहीं चाहिए। मैंने रात देखा आपके वालिद अकेले हैं और तकलीफ में हैं, मैं फारिग था, लिहाजा मैं अल्लाह की रज़ा के लिए उनकी खिदमत करता रहा। आप लोग बस मेरे लिए दुआ कर दें वगैरह वगैरह। लेकिन मैं बास ना आया। मैंने फैसला कर लिया था मैं हर सूरत इसे पैसे देकर रहूँगा। पुलिस अफसर रुके, अपनी गीली आंखें और भारी गला साफ किया और फिर बोले, इंसान जब ताकत में होता है तो ये मामूली मामूली बातों पर जिद बांध लेता है। ये हर सूरत अपनी बात मनवाने की कोशिश करता है। मैंने भी पैसे देने की जिद बना ली थी, मगर मौलवी मुझसे ज़्यादा ज़िद्दी था। वो नहीं मान रहा था। मैं उसकी जेब में पैसे डालता था, वो निकाल कर कभी मेरी जेब में डाल देता था और कभी हाथ में पकड़ा देता था। मैं इस धींगा मुश्ती में उससे पूछा, मौलवी यार तुम करते क्या हो? उसने जवाब दिया, बस ऐसे ही लोगों की खिदमत करता रहता हूँ। वो मुझे अपने काम नहीं बताना चाहता था। मैंने अब उसका जरिया रोजगार जानने की जिद भी बना ली थी। मैं उससे बार बार उसका काम पूछने लगा।
اس نے تھوڑی دیر ٹالنے کے بعد بتایا، میں کچہری میں کام کرتا ہوں، مجھے محسوس ہوا یہ کسی عدالت کا اردلی یا کسی وکیل کا چپڑاسی ہوگا۔ میں نے ایک بار پھر 500 روپے اس کی مٹھی میں دے کر اوپر سے اس کی مٹھی دبا دی اور پھر رونت سے پوچھا، مولوی تم کچہری میں کیا کرتے ہو؟ اس نے تھوڑی دیر میری طرف دیکھا اور پھر میرے والد کی طرف دیکھا، لمبی سانس لی اور پھر آہستہ آواز میں بولا، مجھے اللہ نے انصاف کی ذمہ داری دی ہے، میں لاہور ہائی کورٹ میں جج ہوں۔ مجھے اس کی بات کا یقین نہ آیا۔ میں نے پوچھا، کیا کہا، تم جج ہو؟ اس نے آہستہ آواز میں کہا، جی ہاں، میرا نام جسٹس منیر احمد مغل ہے اور میں لاہور ہائی کورٹ کا جج ہوں۔ یہ سن کر میرے ہاتھ سے 500 روپے گر گئے اور میرا وہ ہاتھ جو میں نے 15 منٹ سے اس کے کندھے پر رکھا ہوا تھا وہ اس کے کندھے پر ہی منجمد ہو گیا۔ میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا اور آواز حلق میں فریز ہو گئی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی اب میں کیا کروں۔ جسٹس صاحب نے بڑے پیار سے میرا ہاتھ اپنے کندھے سے اتارا، کھڑے ہوئے، جھک کر فرش سے 500 روپے اٹھائے، میری جیب میں ڈالے اور پھر بڑے پیار سے اپنے مریض کی طرف اشارہ کر کے بتایا، یہ میرے والد صاحب ہیں اور میں ساری رات ان کی خدمت کرتا ہوں، ان کا پخانہ تک صاف کرتا ہوں۔ میرے والد نے بچپن میں مجھے بہت سپورٹ کیا، آج میں جو کچھ ہوں اپنے اس والد کی وجہ سے ہی ہوں۔ یہ خود محنت مزدوری کرتے تھے اور مجھے اچھے سے سکول میں پڑھایا، ایک ایسا سکول جس کی فیس وہ اپنی محنت مزدوری کے پیسوں سے ادا کرتے تھے۔ اس وقت میں چھوٹا تھا، اس بات کو نہیں سمجھتا تھا کہ میرا والد میری وجہ سے کتنی مصیبتیں برداشت کرتا ہے، لیکن جیسے جیسے میں بڑا ہوا مجھے اس بات کا شعور آیا کہ والد محترم میرے لیے ایک فرشتہ نما ہیں۔ میں نے رات دیکھا آپ کے والد اکیلے ہیں اور ان کی طبیعت زیادہ خراب ہے، لہٰذا میں انہیں اپنا والد سمجھ کر ان کی خدمت کرتا رہا۔ اس میں شکریہ کی کوئی ضرورت نہیں ہے بھائی۔ یہ سن کر میں شرم سے زمین میں گڑ گیا، کیونکہ میں صرف ایس ایچ او تھا اور میرے پاس والد کے لیے وقت نہیں تھا۔ میں نے انہیں اکیلا ہسپتال میں چھوڑ دیا تھا، جبکہ ہائی کورٹ کا جج پوری رات اپنے والد کے ساتھ ساتھ میرے والد صاحب کی بھی خدمت کرتا رہا اور ان کی الٹیاں بھی صاف کرتا رہا۔ میرے لیے ڈوب مرنے کا مقام تھا۔ میں ان کے قدموں میں جھک گیا، مگر اس عظیم شخص نے مجھے اٹھا کر سینے سے لگا لیا۔ وہ پولیس افسر اس کے بعد رونے لگے۔ میں نے ان سے پوچھا، کیا آپ کی اس کے بعد جسٹس صاحب سے دوبارہ کبھی ملاقات ہوئی؟ وہ روتی ہوئی آواز میں بولے، بے شمار مرتبہ۔ میں نے زندگی میں ان سے اچھا، دیندار، ایماندار اور نڈر انسان نہیں دیکھا۔ ان کا پورا نام جسٹس ڈاکٹر منیر احمد مغل تھا۔ انہوں نے 2 PhD کی تھیں، ایک پاکستان سے اور دوسرے جامعۃ الازہر مصر سے۔ دوسری PhD کے لیے انہوں نے باقاعدہ عربی زبان سیکھی تھی۔ انہوں نے اس کے علاوہ ملکی اور بین الاقوامی قوانین پر 24 کتابیں لکھی تھیں۔ وہ ان تمام کاموں کے ساتھ ساتھ تیزی سے مقدمات نپٹانے میں مشہور تھے۔ چیف جسٹس جس مقدمے کا فوری فیصلہ چاہتے تھے وہ مقدمہ جسٹس منیر مغل کی عدالت میں لگ جاتا تھا۔ میں خاموشی سے سنتا رہا۔ پولیس افسر کا کہنا تھا کہ جسٹس صاحب غریب خاندان سے تعلق رکھتے تھے، LLB کے بعد مجسٹریٹ بھرتی ہو گئے، محنت کی عادت تھی، مجسٹریٹی کے دور میں ان کے پاس کام کم ہوتا تھا، لہٰذا انہوں نے عدالتی صفحات کی بیک سائڈ پر کلمہ لکھنا شروع کر دیا۔ یہ سارا دن کلمہ طیبہ لکھتے رہتے تھے۔ شاید اس پریکٹس کا صلہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی انرجی اور ٹائم میں برکت ڈال دی۔ انہوں نے دوران ملازمت ایک PhD کی، پھر عربی زبان سیکھی، جامعۃ الازہر میں داخلہ لیا اور عدالتی ٹائم کے بعد عربی زبان میں تھیس لکھ کر مصر سے بھی PhD کی ڈگری لے لی۔ وہ ہر نیا قانون پڑھتے اور اس پر فوری طور پر کتاب لکھ دیتے تھے۔ وہ کتاب بھی خود ٹائپ کرتے تھے اور اس سارے کام کے دوران عدالتی کارروائی بھی متاثر نہیں ہوتی تھی۔ وہ دھڑا دھڑ مقدمات نپٹا دیتے تھے۔ انہوں نے پوری زندگی اپنے والد کی خدمت خود کی۔
ان کا بول براز خود صاف کرتے تھے۔ والد زیادہ بیمار ہوئے تو ان کے بیڈ پر پاؤں کے قریب گھنٹی کا بٹن لگا دیا اور گھنٹی اپنے کمرے میں رکھ لی۔ والد ضرورت پڑنے پر پاؤں سے بٹن دبا دیتے تھے اور وہ بھاگ کر ان کے پاس پہنچ جاتے تھے۔ اپنی بیگم کو بھی والد کا کوئی کام نہیں کرنے دیتے تھے۔ میں نے ان سے جسٹس صاحب کی زندگی کے مزید واقعات سنانے کی درخواست کی۔ پولیس افسر ہنس کر بولے، ایک بار ان کی عدالت میں جائیداد کے تنازع کا کیس آیا۔ ایک طرف سوٹڈ بوٹڈ امیر لوگ کھڑے تھے اور ان کے ساتھ مہنگے وکیل تھے، جبکہ دوسری طرف ایک مفلوج الحال بوڑھا کھڑا تھا۔ اس کا وکیل بھی مسکین اور سستا تھا۔ جسٹس صاحب چند سیکنڈ میں معاملہ سمجھ گئے، لہٰذا انہوں نے بوڑھے سے پوچھا، بابا جی آپ کیا کرتے ہیں؟ بزرگ نے جواب دیا، میں پرائمری ٹیچر ہوں۔ یہ سن کر جسٹس صاحب اٹھ کر کھڑے ہو گئے اور کہا، ماشاءاللہ ہماری عدالت میں آج ایک استاد آئے ہیں، لہذا یہ استاد کرسی پر بیٹھیں گے اور عدالت سارا دن ان کے احترام میں کھڑی ہو کر کام کرے گی۔ اور اس کے بعد یہی ہوا، وہ بوڑھا استاد کرسی پر بیٹھا رہا جبکہ جسٹس صاحب اپنے عملے اور وکلا کے ساتھ کھڑے ہو کر کام کرتے رہے۔ جسٹس صاحب نے سارے مقدمے نپٹانے کے بعد آخر میں بوڑھے استاد کا کیس سنا۔ استاد صاحب نے سب سے پہلے جسٹس صاحب کا شکریہ ادا کیا اور پھر بتایا کہ یہ جو سامنے کھڑا ہے یہ میرا بیٹا ہے، اپنے ایک مشہور اور مہنگے وکیل کے ساتھ آیا ہے۔ یہ سن کر جج صاحب حیران ہوئے اور ماسٹر صاحب سے پوچھا کہ آپ کا بیٹا پڑھا لکھا اور سمجھدار لگتا ہے، کیا یہ آپ کا سگا بیٹا ہے؟ ماسٹر نذیر احمد نے جج صاحب کو بتایا کہ ہاں یہ میرا سگا بیٹا ہے، پرائمری تک یہ میرے سکول میں ہی پڑھتا رہا، مگر میں نے کبھی اپنے بیٹے اور باقی لوگوں کے بیٹوں میں کوئی فرق نہ کیا۔ میں اکثر گاؤں والوں سے یہی کہتا تھا کہ میرے 200 بچے ہیں، اس سکول میں پڑھنے والا ہر بچہ میرا بیٹا ہی تھا اور میں نے کبھی کسی میں کوئی فرق نہ کیا، سب کی بہتری چاہتا تھا۔ ایک ایسے گاؤں سے تعلق رکھتا تھا جس میں کسی قسم کی کوئی سہولت موجود نہیں تھی، نہ ہی ہسپتال تھا، حتیٰ کہ باقی تمام علاقوں میں بجلی آ چکی تھی، لیکن ہمارے گاؤں میں تو بجلی کی سہولت بھی موجود نہیں تھی۔ لیکن جب میں اپنے سکول کے بچوں کی طرف دیکھتا تھا تو امید کی کرن میرے دل میں جاگ جاتی تھی کہ انہی میں سے کوئی ایسا بچہ بڑا آدمی بنے گا اور گاؤں والوں کی خدمت کرے گا، انہی میں سے کوئی ڈاکٹر بنے گا تو کوئی انجینئر، کوئی پولیس افیسر بنے گا تو کوئی سی ایس پاس کر کے افیسر بن کر اس گاؤں کی خدمت کرے گا۔ سہیل میرا اکلوتا بیٹا ہے جو آج میرے خلاف کھڑا ہے۔ بڑے پیار سے میں نے اسے پالا، حالانکہ اس کی ماں اس پر سختی کرتی تھی، وہ یہی کہتی تھی کہ زیادہ لاڈ پیار سے بچے بگڑ جاتے ہیں، لیکن مجھے اپنے بیٹے پر بھروسہ تھا کہ مجھے اس پر سختی کرنے کی ضرورت نہیں۔ میرا بیٹا ہے، میرا خون ہے، جس سے میں اپنی زندگی میں خدمت خلق میں مصروف ہوں تو یہ بھی خدمت کرے گا۔ میٹرک کے بعد اسے شہر کے کالج میں ایڈمیشن دلوایا اور ادھر ہاسٹل میں سہیل کو رہائش دلوائی، کیونکہ گاؤں سے شہر کافی دور تھا اور روزانہ یہاں آنا اتنا آسان کام نہیں تھا۔ میں نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی کہ بیٹا خوب محنت کرنا اور کبھی محنت سے پیچھے نہیں ہٹنا، کیونکہ تجھے اپنی منزل ابھی تک نہیں ملی۔ میری خواہش تھی کہ مجھ سے زیادہ اس کی ماں کی خواہش تھی کہ ہمارا بیٹا سہیل ڈاکٹر بنے، اور جس طرح کے یہ نمبر لے رہا تھا ہمیں اس بات کی امید بھی تھی۔ ہمارے ساتھ والے گاؤں کا ایک لڑکا کاشف تھا جو سہیل کے ہاسٹل میں ہی رہتا تھا۔ ایک دن وہ میرے پاس آیا اور مجھ سے کہنے لگا، ماسٹر صاحب میں نے آپ سے ایک بات کرنی ہے۔ میں اس وقت گھر میں اپنی بیوی کے ساتھ ہی بیٹھا تھا۔ میں نے کہا، کاشف بولو کیا کہنا ہے؟ جس پر وہ کہنے لگا کہ ماسٹر صاحب میں اکیلے میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے بیوی کو اشارہ کیا کہ دوسرے کمرے میں چلی جاؤ۔ اس کے جانے کے بعد میں نے کاشف سے یہی کہا کہ کھل کے بات کرو، کیا بات ہے بیٹا جو تم میری بیوی کے سامنے بھی نہیں کہہ سکتے تھے؟ جس پر کاشف مجھ سے کہنے لگا، ماسٹر صاحب معذرت کے ساتھ مجھے نہیں معلوم کہ یہ بات سننے کے بعد آپ کا ری ایکشن کیا ہوگا، لیکن آپ کو بتانا بھی ضروری سمجھتا ہوں۔ میں آپ کا بیٹا سہیل غلط لڑکوں کی محفل میں اٹھتا بیٹھتا ہے، ایسے طالب علم جو ہاسٹل کے سب سے آوارہ ترین لڑکے ہیں، رات کے وقت ہمیشہ وہ ہاسٹل سے باہر رہتے ہیں، آدھی رات کو واپس آتے ہیں۔ واٹ رن بھی خوف کے مارے ان کو کچھ نہیں کہتا،
क्योंकि उसे इस बात का खौफ है कि ये लड़के मुझे भी नुकसान पहुंचा सकते हैं, लिहाजा वो उन पर सख्ती नहीं करता। मैंने जब काशिफ के मुंह से ये अल्फाज सुने तो उससे कहा कि शर्म करो, कैसी बात कर रहे हो, वो भी मेरे बेटे की शिकायत मेरे सामने कर रहे हो। बताओ किसने तुम्हें मेरे पास भेजा है ताकि मैं अपने बेटे सुहेल की वजह से परेशान हो जाऊं और घर में हंगामा खड़ा कर दूं। काशिफ ने जब यह सुना तो कहने लगा, मास्टर साहब आप मेरी बात का यकीन करें, मुझे किसी ने यहाँ नहीं भेजा। भला मुझे कौन भेजेगा, मैं तो उसी के हॉस्टल में रहता हूँ। सब अपनी आंखों से देखा तो आपको बताना मुनासिब समझा, क्योंकि आप उसके वालिद हैं, आप मेरे भी उस्ताद रह चुके हैं और मैं तो आपकी बहुत इज्जत करता हूँ, इसलिए बता रहा हूँ कि आप सुहेल को समझाएं, उसे कहें कि वो गलत लड़कों की महफिल में ना जाए और अपनी पढ़ाई पर ही तवज्जो दे। मगर मैंने काशिफ की किसी बात का यकीन ना किया। काशिफ वहाँ से चला गया तो मेरी बीवी वापस आई और मुझसे कहने लगी कि काशिफ क्या कह रहा था आपसे। मैंने अपनी बीवी को बताया कि मैं सुहेल की शिकायत कर रहा था कि गलत दोस्तों में उठता बैठता है वो, पता नहीं छोटी सी उम्र में ये लड़के इतने हासिद क्यों हो जाते हैं। मैं जानता हूँ कि ये सुहेल के हसद में ये सब कुछ कह रहा था, क्योंकि मेरा बेटा ऐसा नहीं है। मैं उसे अच्छी तरह जानता हूँ और मैं उसका बाप हूँ, बचपन से वो मुझसे ही पढ़ा है, क्या मैं उससे वाकिफ़ नहीं। बेगम ने मुझसे कहा कि आप ऐसे ही उस लड़के पर इल्ज़ाम मत लगाएं और हॉस्टल जाकर पता करें, हो सकता है वो ठीक कह रहा हो। सुहेल अभी बच्चा है और इस उम्र में बच्चों से गलती हो जाती है, वो अपना बुरा भला कुछ नहीं जानते। बीवी के कहने पर मैं हॉस्टल गया, सुहेल के बारे में वहाँ के तालिब इल्मों और वार्डन साहब से राय ली तो उन्होंने उस बात की तरदीद की और कहा कि सुहेल के बारे में आपको जो बताया गया है ये बिल्कुल गलत है। सुहेल ऐसा बिल्कुल नहीं, वो अपनी तालीम पर पूरी तवज्जो दे रहा है और किसी किस्म के बुरे लड़कों की सोबत अटेंड नहीं करता। मैं वहाँ से वापस आया तो काशिफ के घर गया। काशिफ इस वक्त अपने घर में मौजूद था। मैंने दरवाजे पर दस्तक दी तो काशिफ ने कहा, मास्टर साहब आप आए हैं, आइए आप अंदर तशरीफ़ ले आए। लेकिन मैंने उधर दरवाजे पर ही उसके मुंह पर एक तमाचा मारा और कहा, क्या तुम मुझे बेवकूफ़ समझते हो, मैं तुम्हारा उस्ताद हूँ, मुझे ही अपने बेटे के खिलाफ भड़काया, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। थप्पड़ की आवाज़ सुनकर काशिफ के वलदैन भी दरवाजे पर आए तो मैंने काशिफ के बाप से यही कहा कि अपने बेटे को समझाओ, खुद तो ये पढ़ता नहीं और मेरे बेटे पर झूठे इल्ज़ाम लगाता है। मैंने खुद जाकर हॉस्टल में सारी डिटेल मालूम की है और वहाँ से यही मालूम हुआ है कि मेरा बेटा किसी मनफी सरगर्मियों में मुलविस नहीं। काशिफ का एक हाथ गाल पर था और फिर वो कहने लगा, मास्टर साहब हॉस्टल का मैनेजर झूठ बोल रहा है, उसको झूठ बोलने के पैसे दिए जाते हैं। इस पर काशिफ के वालिद ने भी इसे खूब मलामत की और मारा और यही कहा कि दूसरे के मामलात में तुम्हें क्या पड़ी है टांग अड़ाने की, तो तुम अपने काम से काम रखो और सिर्फ अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दो। फिर काशिफ के वालिद ने मुझसे मादरत की कि मादरत मास्टर साहब, मेरे बच्चे से नादानी हो गई है, इसे माफ़ कर दीजिए। सुहेल पर जो इसने झूठे इल्ज़ाम लगाए हैं, मैं ये जानने की कोशिश करूंगा आखिर इसने ये झूठ क्यों बोला है, लेकिन अपने बेटे की वजह से मैं आपसे माफ़ी मांगता हूँ। मैं वहाँ से घर आया। FSC में सुहेल अच्छे नंबर ना ले पाया, जिसकी वजह से मेडिकल में इसका एडमिशन शक में पड़ गया। एक साल रिपीट किया लेकिन फिर भी मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेने में नाकाम रहा। सुहेल को डॉक्टर बनाने का ख्वाब मेरा अधूरा ही रह गया, मगर इसने अपनी पढ़ाई जारी रखी। BSc के बाद उसने MSc मैथमेटिक्स में एडमिशन लिया। MSc करने के बाद सुहेल ने हमें फ़ोन किया कि उसकी जॉब हो गई है। मैं बहुत खुश हुआ, तनख्वाह भी अच्छी थी और जब हमारा बेटा सुहेल हमें मिलने आया तो गांव में उसका खूब इस्तकबाल किया गया। मोहल्ले के तमाम लोग बहुत खुश थे, जबकि मुझे काशिफ के बारे में पता चला कि उसे अभी तक जॉब नहीं मिली थी और वो ट्यूशन पढ़ा पढ़ा कर गुजारा कर रहा था। मैंने सुहेल से यही कहा कि बेटा काशिफ पता नहीं क्यों तुमसे इतना जलता था, तुम्हारे बारे में मुझे उकसाने की कोशिश की, देखो अल्लाह ने तुम्हें सुरखरू किया, अच्छी जॉब लग चुकी है, जबकि वो अभी तक बेरोजगार फिर रहा है। सुहेल मुझसे कहने लगा, बाबा ऐसे लोगों की बातों पर ज़्यादा ध्यान मत दिया करें, इनकी आदत ही है कि हर वक्त किसी न किसी के खिलाफ प्रोपेगेंडा करते रहते हैं। मैंने शुरू से ही मेहनत की और मुझे अपनी मेहनत का अजर मिला है, बस मुझे इस बात का अफसोस है कि मैं डॉक्टर न बन सका।
جو کہ آپ کا خواب تھا۔ میں نے سہیل سے یہی کہا کہ بیٹا یہ نصیب کی بات ہے، خیر تم ان سب باتوں کو چھوڑو، میں بھی حلوائی کی دکان سے تازہ مٹھائی لے کر آتا ہوں تاکہ محلے کے بچوں میں میں مٹھائی تقسیم کر سکوں۔ اس کے بعد میں مٹھائی کا ڈبہ لے کر کاشف کے باپ کے گھر میں گیا، اپنے بیٹے کی کامیابی کی اسے خوشخبری سنائی اور اس کے باپ سے یہی کہا کہ بیٹے کو نصیحت کرنا کہ دوسروں کے خلاف بات کرنے سے بہتر ہے بندہ اپنی کارکردگی کو بہتر بنائے۔ سہیل 2 ماہ بعد دوبارہ گاؤں آیا تو اس بار وہ ایک گاڑی پر آیا تھا۔ یہ بڑی سی گاڑی تھی، مہنگی گاڑی۔ میں نے سہیل سے پوچھا کہ بیٹا یہ گاڑی کس کی ہے؟ تو سہیل نے مجھے بتایا کہ ابا میں نے آپ کو سرپرائز دینا تھا اس لیے آپ کو پہلے نہیں بتایا، یہ گاڑی میری ہے۔ یہ سن کر میں کافی حیران ہوا کیونکہ سہیل نے تو بتایا تھا کہ اس کی 80,000 تنخواہ ہے اور اتنے جلدی گاڑی کیسے آ گئی؟ خیر سہیل نے مجھے بتایا کہ میں نے انسٹالمنٹ پر یہ گاڑی لی ہے اور تنخواہ سے میں ادائیگی کر دوں گا، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ پھر وہ مجھے اپنی ماں کو گاڑی میں بٹھا کر سیر کروانے لے گیا۔ ہمیں بہت اچھا محسوس ہو رہا تھا، خاص کر سہیل کی ماں تو خوشی سے پھولے نہیں سما رہی تھی۔ وہ اپنے بیٹے کی ترقی پر بہت خوش تھی اور اس بات پر خوش تھی کہ اس کا بیٹا صحیح ٹریک پر ہے، لیکن یہ خوشی ہمارے لیے بہت عارضی ثابت ہوئی۔ جب ایک دفعہ گاؤں میں پولیس آئی، سارا محلہ اکٹھا ہو چکا تھا۔ پولیس مجھ سے تفتیش کر رہی تھی کہ سہیل کہاں ہے، اپنے بیٹوں کو آپ نے کہاں چھپایا ہے؟ یہ سن کر میں حیران ہوا۔ میں نے یہی کہا کہ یہ سہیل تو لاہور جاب کر رہا ہے، میں وہیں رہتا ہوں۔ اس پر تھانے دار زور زور سے ہنسنے لگا اور پھر مسکرا کر کہا ماسٹر جی آپ بھی بہت بھولے ہیں، آپ کا بیٹا کوئی جاب واب نہیں کرتا بلکہ وہ منشیات کا دھندا کرتا ہے، بہت بڑے گینگ کا حصہ ہے اور آج کل وہ چھپا ہوا ہے۔ سہیل کو پکڑنے کے لیے 10 لاکھ روپے کے انعام کا بھی اعلان کیا گیا ہے۔ میں نے جب یہ سنا تو ادھر ہی زمین پر بیٹھ گیا، میری حالت بگڑنے لگی۔ جب پولیس والوں نے اس بات کا یقین ہو چکا تھا کہ ماسٹر صاحب تو خود بھی اپنے بیٹے کے بارے میں کچھ نہیں جانتے اور اس نے اپنے باپ کو ہی دھوکہ دیا ہے، لہٰذا وہ یہاں سے چلے گئے، لیکن وہ سہیل کو تلاش کرتے رہے۔ سہیل نے اپنا نیٹ ورک پہلے سے ہی وسیع کیا ہوا تھا، کچھ عرصہ کے لیے امریکہ چلا گیا، وہاں بھی اس کے ڈیلر تھے جنہوں نے سہیل کو پناہ دی۔ امریکہ جا کر بھی اس نے اچھا خاصا پیسہ کمایا اور پھر وطن واپس آیا تو وہ پولیس اور وہ ادارے جو اس کی تلاش میں تھے اب اس کے نام سے ہی خوف کھاتے ہیں، کیونکہ سہیل کے بڑے بڑے لوگوں کے ساتھ تعلقات ہیں۔ ایسے لوگ بظاہر تو معزز معاشرے میں رہتے ہیں، سیاست سے وابستہ ہیں، مگر در حقیقت وہ مجرم ہے۔ مجھ سے بھی ملنے آیا تھا، اس کے گال سہیل کے ساتھ ہی تھے۔ میں نے سہیل کے منہ پر تھپڑ مارا اور یہی کہا کہ خبیث انسان، کاشف جھوٹ نہیں بولتا تھا، در حقیقت وہ سچ بول رہا تھا۔ تو شروع سے ہی بگڑ چکا تھا اور آہستہ آہستہ گناہوں کی دلدل میں پھنستا چلا گیا۔ وہ الٹا مجھ سے ہی بحث کرنے لگا کہ ابا جان آج کل سب پیسے کے سامنے ہی جھکتے ہیں، دیکھیں پیسے کی پاور۔ جو پولیس والے مجھے تلاش کر رہے تھے اب وہ میرے سامنے سلوٹ کرتے ہیں، ہاتھ باندھ کر کھڑے رہتے ہیں۔ میں نے سہیل سے یہی کہا کہ میں لعنت بھیجتا ہوں تم پر اور تمہارے اس پیسے پر، جس پر سہیل اپنے باپ یعنی میرے خلاف ہو گیا اور یہی کہنے لگا کہ آپ کے پاس ہے ہی کیا جو آپ مجھے اپنی جائیداد سے آگ کریں گے اور اخبار میں لا تعلقی کا اعلان کریں گے۔ میرے پاس پیسہ ہے، پاور ہے اور اسی پیسے سے میں آپ کو بھی بے گھر کر دوں گا اور جس گھر میں آپ رہتے ہیں یہ بھی اپنے نام کروا لوں گا۔ پھر میں آپ سے پوچھوں گا کہ آپ کی ایمانداری آپ کے کام آئی یا پھر میری دولت میرا سہارا بنی۔ یہ میرا بیٹا مجھے ہی عدالت کے کٹہرے میں لے آیا، یہ مجھے بے گھر کرنا چاہتا ہے، جبکہ حقیقت تو یہ ہے کہ جج صاحب یہ خود بہت بڑا مجرم ہے۔ میں نے رزق حلال کما کر اسے کھلایا تھا، بہت اچھی تربیت کی تھی، لیکن میری سب سے بڑی غلطی یہی تھی کہ میں نے اس پر اعتبار کیا تھا، شروع سے ہی اس پر نظر رکھتا یا شہر میں اس کے ساتھ رہتا تو آج مجھے یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ اپنے اس بیٹے کی وجہ سے میں سہیل کے پاس گیا، اس سے معافی مانگی کیونکہ وہ جھوٹ نہیں بول رہا تھا، یہ ہاسٹل سے ہی بگڑ چکا تھا اور اس کی تباہی کی ابتدا اسی ہاسٹل سے شروع ہوئی۔ جج صاحب میں ایک استاد ہونے کے ناطے میں اس بات پر یقین رکھتا ہوں کہ انسان کو بری صحبت سب سے بڑا نقصان دیتی ہے۔ جب ایک لڑکا بری صحبت کا عادی ہو جاتا ہے
तब उसे इस बात का शऊर ही नहीं रहता कि क्या गलत है और क्या दुरुस्त। जज साहब ने सुहेल की तरफ देखा और उससे कहा कि तुम्हारे नज़दीक दौलत आपकी इज्जत और वक़ार में इजाफा कर सकती है क्या? जिस पर सुहेल ने कहा, जी जज साहब, मेरा यही मानना है कि इंसान दौलत के आगे झुक जाता है। मेरी बड़ी गाड़ी, मेरे बड़े कारोबार और मेरे बंगले की वजह से लोग मेरी इज्जत करते हैं। जज साहब ने सुहेल से कहा, तू गलत है, तेरी कोई इज्जत नहीं करता। जो लोग तुम्हारी इज्जत करते हैं वो सिर्फ दिखावा है। अपने मफादात की खातिर वो तुम्हारे आगे झुकते हैं, जबकि हकीकी इज्जत यही है कि जो तुम्हारे बाप को मिली है। देखो, आज हाई कोर्ट के जज ने अपनी नशिस्त खाली की, खुद अपनी जगह से खड़ा हो गया और तुम्हारे बाप को बिठाया। अदालत में मौजूद तमाम लोगों को हुक्म दिया कि उस्ताद साहब के लिए एक दफ़ खड़े हो जाएं। ये है वो हकीकी इज्जत जिसके लिए तूने गलत रास्ता चुना। मास्टर साहब कोई दौलतमंद शख्सियत नहीं थे, ये इनका किरदार ही था जिसने इसे बुलंद किया। लेकिन वो कहते हैं ना कि चिराग तले हमेशा अंधेरा ही रहता है, वही हाल तुम्हारा ही था। ये तो मेरे ही उस्ताद हैं। मास्टर साहब के तालिब इल्म मुख्तलिफ शोबों में कामयाबी हासिल कर चुके हैं, मगर अफसोस कि इसका सगा बेटा अपने बाप से मुस्तफीद ना हो सका और एक मुजरिम बन गया। अदालती हुक्म पर सुहेल को गिरफ्तार कर लिया गया और अदालत की तरफ से इस पर 50 लाख का जुर्माना और 10 साल की कैद का हुक्म सुनाया गया। दोस्तों, वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल शौकत वाइज को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आपको हर आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।